انشاءاللہ اگلا سوال لیفٹ سائڈ کے مائک سے مردوں سے لیں گے. السلام علیکم, میں خالد بن حسین ایم ایس سی بی میں سروس کرتا تھا. میرا سوال یہ ہے کہ آپ نے جو ہے تو جہیز کے تعلق سے بتایا, لیکن لڑکی کے یہاں جو کھانا ہوتا ہے اس کھانے میں جانا چاہیے یا نہیں جانا چاہیے, اور وہ لڑکی کا کھانا جائز ہے یا نہیں ہے دلہن والوں کی طرف, اور جائز جائز جو تحفہ دیتے ہیں وہ بھی جائز ہے کہ نہیں جائز ہے دوبارہ جمع کر کے. شیخ سے گزارش کروں گا کہ وہ آپ کے سوال کو. بھائی نے جو ہے دو سوال کیے, ایک لڑکی کا جو کھانا ہوتا ہے شادی کے دن, وہ دوسرا وہ تحفے لے جاتے ہیں اس دن, گفٹس لے جاتے ہیں شادی والی میں, کیا وہ درست ہیں؟ دیکھیے سب سے پہلی چیز, لڑکی کا کھانا کرنا, شادی کا کھانا کرنا سنت سے ثابت نہیں. پہلی چیز یہ سنت سے ثابت نہیں. کوئی شخص اگر اس کو بیک آؤٹ کرتا ہے, اس میں نہیں جاتا ہے, اس سے رکتا ہے, تو ایک اچھی چیز ہے, ایسی تحریک ہے تو میں بھی سپورٹ کرتا ہوں کہ ہاں نہیں جانا چاہیے. لیکن دوسرے پہلو سے یہ کھانا حرام کھانے میں شامل نہیں ہے, یہ حلال ہے, دونوں باتیں ایک ساتھ. یہ سنت سے ثابت نہیں ہے, بالکل طے شدہ بات ہے, اور بائیک آؤٹ کرنا چاہیے تاکہ یہ اتنا بھی بوجھ لڑکی پہ نہ آئے, کرنا چاہیے ٹھیک ہے. لیکن یہ حرام کھانوں میں نہیں, یہ جائز ہے, حلال ہے, تو لہٰذا کھایا جا سکتا ہے, کھایا جا سکتا ہے. اس لیے کہ اگر ہم بولے نہیں یہ کھانا حرام ہے تو سنت سے لڑکی کا ثابت نہیں, تو پھر سارے وہ کھانے جو سنت سے ثابت نہیں وہ سب حرام ہو جائیں. کیسے؟ مثال کے طور پر کسی نے گاڑی لیا, ہم کیا بولتے ہیں اس کو, چلو کچھ کھلاؤ, آپ بولنا پڑے گا سنت میں ہے کیا اونٹ لیے تو کسی نے کھلایا تو صحابی نے, پرابلم کیا ہو جائے گا, سمجھ رہے آپ؟ یہ حلال کھانوں میں ہے, لیکن یہ سنت نہیں ہے کہ شادی میں خاص کیا جائے, لیکن کھانا حلال ہے. اگر کسی کو اولاد پیدا ہوئی تو لوگ بولتے خوشی میں کچھ کھلاؤ, بول سکتے پھر نہیں بول سکتے, خوشی ہوئی تو مٹھائی بانٹتے نہیں کر سکتے, عید کے دن میٹھا بناتے, سمجھ رہے آپ؟ سیوئیاں خاص طور سے اور شرخمائی ہمارے علاقے میں, وہ پوچھیں گے سنت ثابت ہے کیا نہیں. یاد رکھیے کھانے پینوں میں جو حرام ہے بتا دیا گیا, باقی سب حلال, لہٰذا یہ سنت تو نہیں ہے. میں خود کہتا ہوں کہ اس کو بائیک آؤٹ کرنا چاہیے, حالانکہ میں خود بائیک آؤٹ نہیں کرتا ہوں, لیکن میں سپورٹ کرتا ہوں ساری تحریک میں, چونکہ یہ حلال ہے, یہ حلال ہے اپنی جگہ بتانے کے لیے کہ حلال ہے. لیکن اگر کوئی یہ چاہ رہا کہ اتنا بوجھ بھی لڑکی پہ نہ آئے, بہت اچھی بات ہے, اچھی چیز ہے. بلکہ کھانوں کا تو مسئلہ یہ ہے, میں نے ایسی شادی دیکھی جو صرف کھانے کی وجہ سے ٹوٹی اور کھانے کی وجہ سے ہوئی. ایسا آئیے ایک واقعہ سناتا ہوں. ایک صاحب نے مجھے ایک واقعہ سنایا, اور یہ ریئل واقعہ ان کے علاقے کا, اور وہ تحریک چلاتے ہیں ماشاء اللہ ساؤتھ انڈیا میں. تحریک کیا ہے؟ لڑکی کے جہیز نہیں اور کھانا نہیں. تو انہوں نے مجھے ایک واقعہ سنایا کہ ہمارے علاقے میں ایک لڑکی کا رشتہ طے ہو گیا. رشتہ طے ہونے کے بعد دو دن پہلے خبر آئی کہ رشتہ ٹوٹ گیا. ٹوٹنے کے بعد اس لڑکے سے ہو گیا جو پہلے رشتہ بھیجا تھا, لیکن اس کو پہلے ریجیکٹ کر دیے تھے. مطلب ایک لڑکی کو ایک لڑکے نے رشتہ بھیجا, والدین نے بولا ریجیکٹ کینسل, دوسرے سے شادی طے ہوئی, لیکن پھر دو دن پہلے شادی اس سے کینسل ہو کے اس سے ہونے لگی. تو یہ جا کر پوچھے اس سے کینسل کر کے اس سے کیوں کر رہے ہو آپ, جبکہ تم نے یہ لڑکے کو تو ریجیکٹ کر دیا تھا, کوئی تیسرا ڈھونڈتے. تو بولے اب اتنے لڑکا کہاں ملے گا. تو انہوں نے بولے جب شادی ٹوٹ ہی گئی ہے تو آرام سے کرنا. تو بولے کھانے کا سامان لا لیے نا, اس لیے وہ لڑکے سے کر دے رہے. کھانے کا سامان آ گیا نا, تو وہ جو پہلا لڑکا ریجیکٹ کیے تھے اس سے کر دے رہے جلدی میں. ٹوٹی بھی کھانے کی وجہ سے ایک شادی. اس کا واقعہ بہرحال آپ سب جانتے, بہت ہائی لائٹ ہوا تھا نیوز میں. وہ کیا تھا کہ لڑکے والے آئے, ان کو چاہیے تھا مٹن بریانی, کھلائی گئی چکن بریانی, شادی ٹوٹ گئی. معلوم ہے نا واقعہ آپ کو, ساؤتھ انڈیا کا واقعہ آئی. ایک جگہ لڑکے والوں کا ڈیمانڈ تھا مٹن بریانی, لڑکی والوں نے کہا چکن بریانی, شادی سے ایک دن پہلے ٹوٹ گئی, واپس برات چلے گئی, شادی ٹوٹ گئی. تو ٹوٹی بھی کھانے کی وجہ سے اور ہوئی بھی کھانے کی وجہ سے. تو یہ کھانا اتنی اہم شکل لے چکا ہے کہ ٹوٹی بھی شادیاں بھی ہو جا رہی, سمجھا رہے, کھانا آ گیا نا, بولے 20-25 ہزار کر دو شادی کس سے. ارے یہ کوئی ڈیسیجن ہے, لائف کا ڈیسیجن ہے. بہرحال تو میں یہ کہوں گا کہ کھانا حلال ہے, لیکن بہرحال نہیں کرنا چاہیے یہ کھانوں کو, اس لیے کہ اتنا بھی زیر بار نہ کرے تو یہ بہرحال زیادہ ان شاء اللہ اچھا ہوں گا. دوسرا سوال کیسا تھا, جب وہ کھانے کے لیے آتے ہیں لوگ تحفے لاتے ہیں. تو دیکھیے تحفے دینا لینا سنت ہے. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم پسند کرتے تھے تحفے لینا دینا. آپ کو تحفے دیے گئے, آپ نے قبول کیے, آپ نے صحابہ سے قبول کیے, آپ نے غیر مسلموں کے تحفے بھی قبول کیے, غیر مسلموں کے بھی, جو مسلمان نہیں تھے, بادشاہ شاہ جو بادشاہ ہوتے تھے, سلاطین ہوتے تھے, وہ بھیجتے تھے کچھ نہ کچھ, نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے قبول بھی کیا, قبول بھی کیا. ٹھیک ہے, تو اس سے پتہ چلا تحفے لینا دینا سنت ہے. لہٰذا شادی کے وقت بھی لوگ تحفے دیتے ہیں, لیکن یہاں مسئلہ یہ ہے کہ شادی کے وقت کے تحفے رسمن دیے جاتے ہیں. اچھا لگے گا کہ ان کے پاس کھانا کھا رہے اور ایسی کھا رہے, کچھ تو کچھ دینا ہے. تو کچھ لوگ تو حتیٰ یہ کرتے کہ خالی لفافہ دے کے آتے ہاتھ میں, نہ اندر جا کے سب کو دیکھنا پڑتا وقت میں آئے تو کچھ دے کے جا رہے, خالی لفافہ دے کے جاتے. مانو آپ کیوں,
क्या बोलेंगे वो बगैर कुछ दिए गए, समझ रहा बात को, ऐसा भी होता मैंने देखा। लिहाजा मेरे भाई तोहफे देना है तो इखलास के साथ दो, इस नीयत से दो कि अल्लाह ये तोहफों से मोहब्बत बढ़ेंगी, मुझे अजर मिलेगा, इस नीयत से नहीं कि लोग क्या बोलेंगे, खाना खा के चले कुछ दिया नहीं तो आप तोहफा दे करें, खामोखा तोहफा दे। लेकिन ये भी एक अलग मामला है कि आप रुखों पर कुछ लोग दे तोहफे हम कबूल नहीं करेंगे, ये भी तो ठीक नहीं है ना, ये भी ज्यादती हो जा रही, थोड़ा शिद्दत पसंदी हो जा रही कि तोहफे आप कबूल नहीं करेंगे। बोले तो आज तोहफे तो सुनना थे लेना देना, हाँ तोहफे अगर आपके समाज में इतनी बुरी शक्ल इख्तियार कर चुके हैं कि लोग समझते तोहफा नहीं दे तो दावत में नहीं आना, फिर आप जरूर लिख कर भेजिए कि हम तोहफे कबूल नहीं करेंगे, ताकि हर कोई फिर आपकी दावत में आए। कुछ इलाकों में मैंने देखा ये हाल है कि तोहफा अगर नहीं लाए तो आने वाला भी लाता, और जब आप अंदर जाते हैं शादी में तो आपको भी उड़ाते कुछ तो भी, चादर, वाल, छोटा सा मफलर, छोटी दस्ती कभी कभार, और कुछ तो भी ऐसे छोटा कुछ पैकेट में रखे देते हैं, तो वो भी क्या करता है फिर कुछ तो भी उससे बड़ा लेके आता है उसके बराबर लाता है। अगर ऐसा इलाका है जहाँ ये ऐसा बन चुका है कि तोहफे नहीं लाए तो शादी में नहीं आना तुम, तो वहाँ फिर ज़रूर लिखिए आप हम अपनी शादी में तोहफे नहीं लेंगे, हालांकि तोहफे लेना देना सुन्नत है, हम मानते हैं उसको, लेकिन अभी हम नहीं देंगे एक रस्म को तोड़ने के लिए। तो ये डिपेंड है आप किस माहौल इलाके में एक रस्म को तोड़ने के लिए आप ऐसा कर सकते हैं, लेकिन तोहफे लेना जो सुन्नत है, शादी की खुशी होती है वो दे दे खुशी से, इसमें कोई खबाहत और इंशाल्लाह कोई बुराई नहीं। जज़ाकल्लाह खैर।